الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره ہجری کیلنڈر کے نئے سال کا آغاز ہونے والا ہے، یعنی ایک مرتبہ پھر ہجرت الاللہ کے لیے دروازے کھلنے والے ہیں۔ ہجرت الاللہ، اللہ کی طرف ہجرت، تنہا وہ ہجرت ہے جو انسانوں کے لیے بحیثیت انسان شایع نشان ہے۔ یہ عنوان ہجرت الاللہ کا بہت بلیغ عنوان ہے۔ نظریاتی طور پر اس عنوان کے ذیل میں بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، لیکن اس مختصر پیغام میں کسی تفصیلی بحث کی گنجائش نہیں ہے۔ صرف اتنا عرض کرنا مقصود ہے کہ ہجرت الاللہ عملی طور پر ہماری عملی زندگی میں، یہ ہجرت تب صادق آتی ہے، تب متحقق ہوتی ہے جب ہم کفر سے ایمان کی طرف ہجرت کریں، ظلم سے عدل کی طرف ہجرت کریں، فسق و فجور سے تقوی اور طاعت الہی کی طرف ہجرت کریں، نفرتوں سے محبتوں کی طرف ہجرت کریں، شقاوتوں سے سعادتوں کی طرف ہجرت نصیب ہو جائے۔ یہ عناوین وہ ہیں جو عملی زندگی میں صادق آنے چاہیے، اور عملی زندگی میں ان عناوین کے صادق آنے کی سبیلیں ہمیں دکھانے والی ذات اور شخصیت، یوں تو اللہ کے تمام انبیاء تمام مرسلین ہیں، لیکن وارث انبیاء اور حضرت خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے حضرت امام ابو عبداللہ الحسین شہید کربلا، آپ کی ذات گرامی وہ ہے کہ جس کے ہر ہر نفس سے ہمیں ان ہجرتوں کا سبق ملتا ہے۔ خصوصیت کے ساتھ آپ نے جس طرح مدینہ منورہ سے مکہ کی طرف ہجرت فرمائی، اور مکہ سے کربلا کی طرف، اور کربلا میں پہنچ کر وہ قربانیاں پیش کی ہیں بارگاہ الہی میں کہ سرزمین کربلا رشک منا بن گئی۔ اس محرم الحرام میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں کے غم انگیز تذکروں کے ساتھ کوشش کیجئے گا کہ ہجرت الاللہ کا سفر آپ کی زندگی میں بھی صادق آ جائے۔ امام حسین علیہ السلام کی یاد میں جو عزاداری ہوتی ہے، جو ماتم داری ہوتی ہے، جو مجلسیں برپا ہوتی ہیں، جو علم سجائے جاتے ہیں، جو عزا خانے سجائے جاتے ہیں، جو فرش عزا بچھتا ہے، جو صف عزا روشن ہوتی ہے، امام حسین علیہ السلام کے تذکروں کے ساتھ جو آہ و فریاد و فغاں کا شور بلند ہوتا ہے، یہ سب اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف ہجرت کے سفر کو ایک مؤمن کی زندگی میں متحقق کرتا ہے۔ ہجرت الاللہ، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے
پاک و پاکیزہ دامن کو تھام کر جو ہجرت اللہ کا سفر ہوگا وہی آپ کے اس ہجری سال کو ایمانی زاویے سے روحانی زاویے سے عرفانی زاویے سے اور خالص انسانی زاویے سے روشن سے روشن تر کرے گا. اللہ کرے آپ سب کا یہ سال اچھائیوں، محبتوں، نیکیوں اور عالم انسانیت کے لیے بہتر سے بہتر کارکردگیوں سے معمور گزرے اور ہر آنے والا سال بہتر سے بہتر ہو. لیکن یہ تب ہی ممکن ہوگا جب آپ حضرت امام حسین علیہ السلام کے نقش قدم کو ڈھونڈتے ہوئے، آپ کے نقش قدم کو چومتے ہوئے آگے بڑھیں گے. امام حسین امام انسانیت ہیں، امام حسین امام بشریت ہیں، امام حسین امام عالم ممکنات ہیں. امام حسین کی ذات گرامی دلیل ختم نبوت ہے. حضرت خاتم النبیین امام المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، حسین منی وانا من حسین، میں حسین سے ہوں اور حسین مجھ سے ہیں. اس طرح تذکرہ کیجئے حسین علیہ السلام کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر معترض ہونے والوں کے منہ بھی بند ہو جائیں. اس طرح تذکرہ کیجئے حسین علیہ السلام کا کہ قرآن مجید پر اعتراض کرنے والوں کی زبانیں بھی بند ہو جائیں. اس طرح تذکرہ کیجئے امام حسین علیہ السلام کا کہ دین اسلام پر معترض ہونے والوں کی زبانیں بند ہو جائیں. عالم انسانیت بھی اسلام، قرآن، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان حقائق سے پوری طرح سے آشنا نہیں ہے. عالم بشریت کو ان حقائق سے، ان روشن اور تابناک و تابکار حقائق سے روشناس کرنے کے لیے حضرت امام حسین علیہ السلام کی قربانیوں کا غم انگیز تذکرہ بہت مؤثر ہوتا ہے. اس تذکرے کی قدر کریں. اس تذکرے کی قدر شناسی کا ثبوت دیں. یہ جو مجلسیں برپا ہوتی ہیں، یہ جو جلوس عزا برآمد ہوتے ہیں، یہ جو ممبر سجائے جاتے ہیں، یہ جو علم سجائے جاتے ہیں اور علم اٹھائے جاتے ہیں، یہ سبیلیں ہیں، یہ راہیں ہیں ہجرت اللہ کی، یہ قربت کی راہیں ہیں. ان تمام علامتوں کے ساتھ ایمانی اور عرفانی حقائق وابستہ ہیں. ان عرفانی اور ایمانی حقائق کو جو انسان کو بحیثیت انسان بلندیوں سے بلندیوں تک پہنچانے کے وسائل ہیں، ان کو اس طرح اس کی تفسیر بیان کیجئے، اس طرح اس کی تشریح کیجئے، ممبروں سے اس طرح بیان کیجئے، آپس میں اس طرح تذکرہ کیجئے، اپنے شعروں میں، اپنے مرثیوں میں، اپنے نوحوں میں، اپنے سلاموں میں اس طرح ان کا بیان کیجئے کہ انسانیت کا ضمیر جاگ اٹھے، روشن ہو اور جس طرح اس دنیا پر طرح طرح کی مایوسیوں کے بادل چھائے ہوئے ہیں، گناہوں کی تاریکیاں چھائی ہوئی ہیں، یہ تاریکیاں چھٹ جائیں، یہ باطل چھٹ جائیں، اتنا آنسو بہائیے کہ گناہ دھل جائیں، اتنا آنسو بہائیے کہ زمین فطرت میں پڑے ہوئے نیکیوں کے بیج سرسبز و شاداب ہو کر لہلا اٹھیں، اتنا آنسو بہائیے یاد حسین ابن علی میں کہ جنت کے باغوں کو سینچنے کے لیے پھر کسی اور چشمے سے
पानी की ज़रूरत ना पड़े। परवरदिगार आपकी आँखों को गमे हुसैन में हमेशा नम रखे। परवरदिगार गमे हुसैन में आपकी आँखों को कभी खुश्क ना होने दे। और परवरदिगार किसी और गम में आपको कभी अश्क बार ना होने दे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।